बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन एक्ट 2017 लेक्चर 18 लास्ट लेक्चर जी है मिसक्लिनस मुतफर्रिकात। कुछ ऐसी चीजें हैं जो मुतफर्रिकात यानी किसी खास चैप्टर के अंदर नहीं आती, उनको डिस्कस किया जाएगा। टोटल ये तकरीबन 11 सेक्शंस हैं, 231 से 241 तक। स्टार्ट करते हैं। क्वालिफिकेशन एंड डिस्क्वालिफिकेशन। द डिस्क्वालिफिकेशन एंड डिस्क्वालिफिकेशन फॉर अ मेंबर, जो मजलिस शूरा या सूबाई असेंबली का है, वो क्वालिफाइड और डिस्क्वालिफाइड क्या है उसकी, वो आर्टिकल 62 और 63 में लिखी है, जो आइन का है। ठीक है, जो मैं इंशाल्लाह इन लेक्चर्स के बाद उसका पहला, दूसरा और 8वां चैप्टर भी पार्ट डिस्कस करना है आपके साथ। तो वो उस आइन का, ठीक है, पाकिस्तान के दस्तूर के आर्टिकल 62 और 63 के तहत डिस्क्वालिफिकेशन या क्वालिफिकेशन बताई जाएगी मेंबर्स की। 235 सेक्शन कहता है डिस्क्वालिफिकेशन ऑन अकाउंट ऑफ ऑफेंस। कोई बंदा किसी खास इलीगल प्रैक्टिस की वजह से कमीशन ने उसको पकड़ा, तो अब उसके खिलाफ डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं कि वो अगले 5 साल तक किसी भी लोकल गवर्नमेंट, सेनेट या असेंबली के मेंबर के लिए वो अपने आप को मुंतखब नहीं कर सकता अगर डिस्क्वालिफिकेशन होती है। कोड ऑफ कंडक्ट। कमीशन जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज के साथ मिलकर एक ज़ाब्ता इखलाक बनाएगा जिस पर लागू करेगा पॉलिटिकल पार्टीज पर, कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स पर, इलेक्शन एजेंट्स पर और पोलिंग एजेंट्स पर। और कमीशन क्या करेगा, एक कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो सिक्योरिटी वाले लोगों को भी बनाएगा, सिक्योरिटी पर्सनल्स का भी बनाएगा, मीडिया का भी बनाएगा और इलेक्शन ऑब्जर्वर का भी बनाएगा। अब यहाँ पर आप सवाल करें कि इलेक्शन ऑफिशियल्स कहाँ गया, तो इलेक्शन ऑफिशियल्स का जितना भी कोड ऑफ कंडक्ट है वो इस एक्ट में आ गया है, मगर इलेक्शन ऑब्जर्वर्स का, मीडिया का, पर्सनल्स का, सिक्योरिटी पर्सनल्स का यहाँ पर नहीं, इतनी कोड ऑफ कंडक्ट नहीं आया। तो अब कमीशन क्या करेगा, कोड ऑफ कंडक्ट बनाएगा पॉलिटिकल पार्टीज के मशवरे से, और उसके साथ साथ सिक्योरिटी पर्सनल, मीडिया और इलेक्टो ऑब्जर्वर के लिए भी कोड ऑफ कंडक्ट बनाएगा। और पॉलिटिकल पार्टी की क्या करेगी, कोई कैंडिडेट जो है या इलेक्शन एजेंट है या पोलिंग एजेंट है या उस सब के जितने भी हैं, वो सारे के सारे जितने लोगों पे वो कोड ऑफ कंडक्ट यानी ज़ाब्ता इखलाक का जो है पहलू वो लागू होता है, वो उसके इलेक्शन के दौरान उस पर जो है अमल करेंगे। और ये कोड ऑफ कंडक्ट का जितना भी फ्रेम है वो ऑफिशियल गजट के अंदर और वेबसाइट के अंदर शामिल किया जाएगा। और मजे की बात यह है कि वेबसाइट के ऊपर आपको ये मिल जाएगा सारा का सारा कोड ऑफ कंडक्ट, हर बंदे के रिलेटेड किस बंदे का क्या क्या कोड ऑफ कंडक्ट है। ठीक है, मॉनिटरिंग ऑफ इलेक्शन कैंपेन, जो इलेक्शन की मुहिम है उसकी मॉनिटरिंग के लिए एक मॉनिटरिंग टीम कमीशन बना सकता है, जिसका काम यह है कि हर कैंडिडेट और पॉलिटिकल पार्टी की रिपोर्ट लाए रेगुलर बेसिस पे और बताए कि कमीशन में कोई बंदा इसकी खिलाफ वर्जी तो नहीं कर रहा है इस एक्ट की। अगर ऐसा कोई मिलता है तो वो उसको, और अच्छा उसकी ऑफेंस की बात आगे आएगी, तो कमीशन क्या करेगी, मॉनिटरिंग टीम हर हलके की बनाएगी, ठीक है, ताकि हर हलके के अंदर जो है मॉनिटरिंग रहे। अगर कोई ऑफिसर जो है वो बताता है आके कि भाई रिपोर्ट के अंदर के भाई फलां बंदा जो है रूल्स की वायोलेशन कर रहा है, तो फिर उसके खिलाफ इंक्वायरी होगी, और अगर फाइंड इंक्वायरी वायोलेशन जो है वो सही साबित होती है तो उसको पनिशमेंट दी जाएगी और उसके ऊपर फाइन भी किया जाएगा। दैट इज नॉट 50,000 रुपी, 50,000 से ज्यादा नहीं होगा। और पनिशमेंट जो भी दी जाएगी वो इस एक्ट के मुताबिक दी जाएगी, एक्ट से हट के पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। इफ द नॉमिनेटेड ऑफिसर आफ्टर समरी इंक्वायरी फाइंड्स द कैंडिडेट पॉलिटिकल पार्टी गिल्टी, अगर वो गिल्टी करती है दूसरी दफा, सेकंड टाइम अगर आती है, तो उस कैंडिडेट या उसकी प्रोसीडिंग जो है वो डिस्क्वालीफाई कर दी जाएंगी और उसको कहेगा भाई चल बेटा छुट्टी कर, तू इलेक्शन नहीं लड़ सकता या तेरी पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ेगी, अगर दूसरी दफा वो वायलेशन के जुमरे में आती है। ठीक है, अच्छा, अगर ऐसा कोई बंदा फंस जाता है तो वो उसके खिलाफ फाइल कर सकता है 3 दिन के अंदर। अगर वो उसके खिलाफ कोई फैसला आता है तो वो 3 दिन में अपील करेगा, अपील कमीशन के पास जाएगी, कमीशन उसकी अपील रद्द या कर सकती है और जो उसका जवाब होगा वो फाइनल होगा। इलेक्शन में जो है अथॉरिटी को डायरेक्शन दे सकती है कि वो प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर नजर रखे कि कोई ये बेईमानी वगैरह तो नहीं कर रहे। एब्सेंस ऑफ कैंडिडेट नॉट टू इनवैलिडेट एक्ट, अगर कोई बंदा प्रेजेंस नहीं कर रहा है, मिसाल के तौर पे प्रेजेंस ऑफ इलेक्शन कैंडिडेट, जिस जगह पे कैंडिडेट को होना चाहिए इलेक्शन के दौरान, इलेक्शन एजेंट को होना चाहिए, पोलिंग एजेंट को जानी, अगर वो उस जगह पे नहीं है जबकि उसको पता है कि टाइम और फिक्स है,
تو اس کی وجہ سے اس ایکٹ کے اوپر کوئی بھی چیز جو ہے اس کا اثر نہیں ہوگا، یہ ویلڈلی مانی جائے گی. یعنی اگر بندہ جس کی کام تھا اس کا کام تھا آنا، اگر وہ کام نہیں آیا تو اس کی وجہ سے اس ایکٹ کے اوپر یا اصولوں کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا، جو ہو گیا، جو کام ہو گیا ہو گیا. آگے جی کہ کوئی بھی جو عدالت ہے نا وہ فیصلے کے اوپر اپنا جما نہیں سکتی، یا فیصلے کے اوپر کوئی لیگل کال نہیں کر سکتی، کوئی سوال نہیں اٹھا سکتی. جو ڈیسیژن الیکشن آفیشلز نے کر دیا یا الیکشن ٹریبونلز نے کر دیا وہ کر دیا، اس کے خلاف جو ہے کوئی دوسری عدالت جو ہے وہ سوال. اب کن باتوں پہ سوال نہیں اٹھا سکتی کہ اس میں ہے کہ کون سی کن لوگوں کو، آفیشلز کو آپ نے جو ہے وہ کیوں بھرتی کیا. ایک الیکٹورل رولز کے اوپر کہ اس کی ریویژن کے اوپر کوئی سوال نہیں اٹھائے گی. تیسرا حلقہ بندی ڈیلیمیٹیشنز کے اوپر کوئی سوال نہیں اٹھائے گی. ہاں جو بھی چیز ہوگی وہ کمیشن کے انڈر یہ کرے گی عدالتیں. صحیح، عدالتیں خود سے یہ نہیں کسی چیز پہ سوال نہیں اٹھا سکتی کہ بندے کی ڈیوٹی کیوں لگائی، الیکٹورل رول کو ریوائز کیوں کیا، یا اس کے خلاف یہ صحیح نہیں ویلڈ ہے، یا حلقہ بندیاں صحیح نہیں ہوئی. تو اس کے عدالت جو ہے وہ کوئی بھی نہیں بول سکتی. پروٹیکشن آف ایکشن اگینسٹ گڈ فیتھ نو. اچھا کوئی بھی قسم کا جو ہے نا کوئی بھی کام جو کمیشن یا کمشنر نے کیا ہے، اگر گڈ پرپس کے لیے کیا، اس کے پیچھے کوئی غلط مقصد نہیں ہے، تو کوئی اس کے اوپر آواز یا نہیں اٹھا سکتا اگر وہ اس کے رولز کے اوپر رہ کے کمیشن نے کیا. 238 کہتا ہے کہ الیکشن آبزرور کے بارے میں کہتا ہے. اب پورے ہم نے ایکٹ پڑھ لیا تو آبزرور سنتے رہے مگر اس کے بارے میں نہیں پڑھا وہ کون ہے. آبزرور ہوتا ہے مبصرین جو الیکشن کی ہولڈنگ کو دیکھتے ہیں کہ یہ الیکشن کیسے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، صحیح ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. پھر وہ ایک رپورٹ بناتے ہیں اور رپورٹ بنا کے کمیشن کو سینڈ کرتے ہیں، تو اسے کہتے ہیں الیکشن آبزرور. اور اس میں کوئی ڈومیسٹک آبزرور بھی ہو سکتا ہے یا انٹرنیشنل الیکشن آبزرور آرگنائزیشن سے بھی کوئی بندہ آ سکتا ہے جو اس کے مبصرین کے طور پر کام کرے گا. وہ کون سا بندہ ہے جو نہیں بن سکتا الیکشن آبزرور؟ ایک بندہ وہ جو کمیشن نے جو کمیشن سے پوچھے بغیر آئے ہو، یا کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ اس کا تعلق ہو، یا وہ اپنی جو ہے فوٹوگرافز یا اس کے جو فل پرٹیکولرز ہیں وہ پرووائڈ نہیں کرتا کمیشن کو، یا وہ کسی کیس کے اندر پھنسا ہوا ہے وہ، یا وہ اپنی آتھورائزیشن آرگنائزیشن سے جو اس کا ممبرشپ ہے اس کی سند نہیں لا کے دیتا، یا وہ اپنی سیکورٹی جو ہے حکومت کو نہیں دیتا، سیکورٹی کلیئرنس نہیں کرتا، تو ایسے بندے کو آپ آبزرور نہیں بنا سکتے. ایوری آبزرور وائل آبزرونگ دا پروسیس آف کنڈکٹ، جب بھی وہ بیٹھا ہوگا پولنگ اسٹیشن کے اندر اور آبزرو کر رہا ہوگا پولنگ کے کام کو، تو وہ اپنے کارڈ آف آئیڈینٹیفیکیشن یعنی اپنے وہ چپسا کرے گا کہ میں مبصرین ہوں، اپنے ادھر کیا کہتے ہیں سینے پہ کہ بھائی میں مبصرین کا وہ کارڈ لگایا ہوگا جو کمیشن نے اس کو تھورائز کیا. ایوری آبزرور جو ہے وہ پھر کیا کرے گا، جب آبزرو کر لے گا الیکشن کو تو سبمٹ کرے گا رپورٹ کمیشن کو، اور اس کے اندر ساری irregularity جتنی بھی کوئی کمی بیشیاں تھی وہ جو اس نے آبزرو کی ہیں وہ بتائے گا کس کو، الیکشن کو، اور اس کے خلاف اس کے لحاظ سے وہ ریکمنڈیشنز بھی دے گا. ٹھیک ہے، الیکشن آبزرور کا پاور ٹو میک رولز، کمیشن کے پاس ہے کہ وہ رولز بنائے، ٹھیک ہے، اور اس رولز کو وہ کیا کرے گا، پبلش کرے گا، اور اس کے اوپر جو پبلش کرنے سے پہلے جو ہے وہ پیش کرے گا. اگر اس کے اوپر کوئی آبجیکشن آتا ہے کوئی تو اس آبجیکشن کو سنے گا اور 15 دن کے اندر اندر اس آبجیکشن کو کلیئر کر کے مزید بہتر پبلیکیشن کرے گا. تو یہ رولز بنانا جو ہے نا، یہ پاور جو ہے نا، یہ کس کے پاس ہے؟ کمیشن کے پاس ہے. ٹھیک ہے. ریموو آف ڈیفیکلٹیز، اگر ایکٹ میں کہیں لگتا ہے کہ کوئی ایسی مشکلات آئی ہیں تو جو صحیح نہیں کر رہی الیکشن کے عمل کو، تو اس ڈیفیکلٹیز کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، مگر اس کے لیے پریزیڈنٹ سے پہلے پرمیشن لینی پڑے گی. اور جو بھی ڈیفیکلٹیز کو دور کرنے کے لیے مسئلے مسائل آئیں گے اس کے لیے وہ پارلیمنٹ کا سہارا بھی لے سکتا ہے. کمیشن کے مجلس شورا یعنی کہ نیشنل اسمبلی اور سینٹ جو ہے ہماری مدد کرو کہ ہمیں یہ مشکلات آ رہی ہیں اس ایکٹ کو پورا کرنے میں، تو برائے مہربانی آپ بتائیں. اور وہ جتنی بھی ہوگی پریزیڈنٹ کے بعد اور مجلس شورا کے مشورے کے بعد وہ کمیشن یہ پبلش کر دے گا کس کے اوپر؟ ویب سائٹ کے اوپر. تو یہ سمپل سا ہے. 241 لاسٹ سیکشن ہے. نیکسٹ واٹ، ہم آخری سیکشن پہ پہنچ گئے. 241 ریپیل. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلے لاز تھے جس میں یہ الیکٹورل رول ایکٹ 1974 ہے، یہ 1974 حلقہ بندی کے لحاظ سے، یہ سینٹ کے لحاظ سے، یہ لوکل گورنمنٹ کے لحاظ سے، یہ الیکشن کمیشن کے لحاظ سے، یہ عام انتخابات کے لحاظ سے، یہ پولیٹیکل پارٹیز کے لحاظ سے، اور یہ سمبلز کے ایلوکیشن کے لحاظ سے، یہ سارے چیپٹر اس کے اندر کنسیڈر ہو گئے ہیں. تو ساری باتیں نئے اصول جو ہیں وہ بن گئے ہیں ڈیٹیل سے. تو یہ سارے کے سارے جتنے بھی آپ کے سامنے آ رہے ہیں
یہ سارے کے سارے قانون ریپیل ہو گئے ہیں، اس کی مزید ضرورت نہیں ہے، یہ رد ہو گئے، اب یہ پاکستان کے اندر لاگو نہیں ہوتے۔ اب جو لاگو ہوتا ہے وہ ایک ہی ایکٹ ہے جو الیکشن کے لحاظ سے الیکشن ایکٹ 2017، اور رولز کے لیے ایک علیحدہ جو ہے الیکشن رولز کے نام سے ایک اور فائل ہے، وہ بھی جو ہے نا وہ رولز کی علیحدہ فائل ہے، وہ بھی اس کے اندر اپلیکیبل ہوتی ہے مگر وہ لا کے اندر نہیں آتی۔ اس کو آپ یوں کہہ لیں کہ وہ جو فائل ہے وہ کمیشن نے بنائی اور ویب سائٹ لی ہوئی ہے، جو ابھی ہم نے اپنی اسکرین میں بات کی ہے اس کی۔ تو لیکچر 18 کے بعد کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ کنسٹیٹیوشنز کے اوپر جو ہے وہ میں ضرور ویڈیو بناؤں گا، مگر آپ کی جو ہے وہ آراء کے بعد کہ آپ بتائیں گے کہ بناؤں کہ نہ بناؤں۔ تو کمپلیٹ لیکچرز آپ نے یہاں پر، اور نیکسٹ کلاس تو خیر کوئی نہیں ہے، پچھلا لیکچر کوئی ہوگا یہاں پر، اور چینل کو آپ نے یہاں سے کر دینا ہے سبسکرائب۔ تو ہم یاد رکھیں، اللہ حافظ، بیسٹ آف لک فار یور پیپر۔